बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंडिया स्टेट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने जो इस्लामियात MCQs का सिलसिला शुरू किया हुआ है, आज उसी सिलसिले में पार्ट 5 अपलोड कर लेते हैं। ये MCQs 6500 प्लस MCQs होंगे इंशाअल्लाह ताला। लेक्चरर, असिस्टेंट प्रोफेसर, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट और इस तरह के जितने मुताल्लिका इम्तिहानात हैं सबके लिए यकसा मुफीद है। इससे पहले जितने पार्ट्स हो चुके हैं उनके लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों, आप उनको विजिट करके वॉच कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज क्वेश्चन नंबर 61 से। क्वेश्चन नंबर 61 हमारे पास है दिस वन कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का कौन सा बेटा मुनकर था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का एक बेटा था जिसका नाम किनान या याम उसका नाम था। याम या किनान दोनों नामों से, लेकिन किनान से ज़्यादा याद किया जाता है। ये मुनकर था, ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दीन के मुनकर था। और बाकी 3 बेटे जो थे वो मुसलमान हो गए थे और वो कश्ती में सवार होकर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तूफान से बच गए थे, तूफान नूह से बच गए थे। क्वेश्चन नंबर 62 जो है, तूफान नूह के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम आबाद हुई। जब तूफान नूह ख़त्म हुआ तो तूफान नूह के बाद नूह अलैहिस्सलाम की जो कौम थी कहाँ कहाँ पर आबाद हुई, तो वो वादी परात में और वादी दजला में, ये दोनों जगह दोनों पर आबाद हुई। तो करेक्ट ऑप्शन इसमें ऑप्शन सी है दोस्तों। इस तरह क्वेश्चन नंबर 63 को देखें, 63 नंबर क्वेश्चन, नजीउल्लाह के लक़ब से याद किया जाता है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के अलक़ाबात में मैंने आपको बताया, इसमें 3-4 हैं। नजीउल्लाह भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का लक़ब है। यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी है। नजीउल्लाह इसका मानी है खुदा का पैरोकार। नूह अलैहिस्सलाम के बाकी अलक़ाबात आदम सानी से भी याद किया जाता है, अबुल बशर सानी, शेखुल अंबिया और नजीउल्लाह। ये 4 अलक़ाबात याद रखिए, ये चारों के 4 अलक़ाबात नूह अलैहिस्सलाम के हैं। नजीउल्लाह, आदम सानी, अबुल बशर सानी और शेखुल अंबिया। इस तरह क्वेश्चन नंबर 64 देखिए दोस्तों, 64 नंबर क्वेश्चन को ज़रा देखिए। क्वेश्चन नंबर 64 कहता है कि कुरान पाक की वो कौन सी सूरत है जिसमें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र बाकी तमाम सूरतों से ज़्यादा आया है। कुरान पाक में टोटल 25 या 26 अंबिया का जिक्र आया है और सबसे ज़्यादा जिक्र जो है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का है, ईसा अलैहिस्सलाम का है। सारी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का सबसे ज़्यादा 100 से अबाव है। और इसके बाद जो यहाँ पर जो क्वेश्चन है कि नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र जो है ना, ये सूरह हूद में ज़्यादा आया है। ये सूरह हूद अलैहिस्सलाम। ये ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि कुरान पाक में अंबिया के नाम पर कितने सूरतें हैं। टोटल 6 सूरतें जो हैं वो अंबिया के नाम पर हैं। उसमें सूरह यूसुफ, सूरह हूद, सूरह इब्राहिम, सूरह नूह, सूरह मोहम्मद और सूरह यूनुस शामिल है दोस्तों। यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन भी है। क्वेश्चन नंबर 65 देखिए, 65 नंबर क्वेश्चन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कितने साल जिंदा रहे। तो ये तो हर वक्त 950 साल का बात आता है, तो करेक्ट ऑप्शन इसमें ऑप्शन बी है। लेकिन ये इतना एग्जैक्टली इतने नहीं थे, लेकिन राउंड अबाउट है, तो करेक्ट ऑप्शन यही है। क्वेश्चन नंबर 66 को देखिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 66, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जो किश्ती बनाई थी उसका नाम आर्क था कहते हैं। उसकी लंबाई 300 गज थी दोस्तों, और चौड़ाई उसकी जो थी वो 100 गज थी और ऊंचाई 30 गज तकरीबन इस तरह। तो यहाँ पर चूंकि लंबाई की बात है तो लंबाई उसकी 300 गज थी और उसमें तीन मंजिला आता है वो दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 67 को देखें कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की चौड़ाई कितनी थी। अब ये चौड़ाई की बात आ गई तो चौड़ाई 100 गज थी दोस्तों, ठीक है। और उसकी ऊंचाई जो थी वो 30 गज के करीब थी। वो क्वेश्चन आ जाएगा, उसको बाद में डिस्कस कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 68 को देखिए कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी गुमराह कौम पर अज़ाब इलाही के लिए कितनी मरतबा दुआ की थी। 3 मरतबा थी दोस्तों। ये ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन है। और क्वेश्चन नंबर 69 देखे 69
بنی عاد کس کی اولاد میں سے ہے؟ جب طوفان نوح ختم ہوا تو نوح علیہ السلام کے ساتھ اس کے جو 3 بیٹے تھے تو باقی جتنے بھی قوم تھی ان تینوں بیٹوں سے تھی، تو اس میں سے ایک بنی عاد اور وہ سام کی اولاد میں سے تھے۔ آپشن اے سام نوح علیہ السلام کے بیٹے کا نام جو تھا۔ اور اس طرح کویشچن نمبر 70 کو دیکھیں، بنی عاد میں جو پیغمبر بھیجے گئے، ان میں جو پیغمبر بھیجے گئے تھے وہ حضرت ہود علیہ السلام تھے، حضرت ہود علیہ السلام۔ آپشن بی کریکٹ آپشن ہے۔ اور کویشچن نمبر 71 کو دیکھیں، 71 جو قوم جو حام کی اولاد سے لڑنے کے بعد بابلون چھوڑ گئی تھی وہ کون تھی؟ بنی سمود۔ وہ قوم کون تھی؟ بنی سمود تھی۔ اور کویشچن نمبر 72 بابلون چھوڑنے کے بعد وہ قوم بنی عاد کہاں کا قیام پذیر ہوئے تھے دوستوں؟ وہ فلسطین میں آباد پذیر ہوئے تھے۔ پھر آپشن بی ہے کریکٹ آپشن، آپشن بی ہے۔ کویشچن نمبر 73 کو دیکھیں، 73 نمبر بنی عاد پوجا کرتی تھی۔ بنی عاد کن چیزوں کے؟ وہ ستاروں اور دیوتاؤں کے پوجا کرتے تھے، اور اسی وجہ پر ان عاد کی قوم پر ایک تیز طوفان کی عذاب آئی تھی۔ طوفانی ہود ہوا کا، ایک تو وہ پانی کا والا طوفان تھا نوح علیہ السلام کا، طوفانی نوح اس کو کہتے ہیں، یہ ہوا تیز آندھی تھی، ساری تیز آندھی کا عذاب آیا تھا بنی عاد کی قوم پر۔ اور کویشچن نمبر 74 جو ہے نا، بنی عاد کا اہم بت کون تھا؟ یہ تینوں جو ہے نا، سلیمہ، رازقہ اور خازبور، یہ تمام کے بت ان کے اہم بتوں کے نام تھے۔ اور اس طرح دیکھتے ہیں کویشچن نمبر 75 کو دیکھیں دوستوں، کویشچن نمبر 75 کو دیکھتے ہیں۔ اب دیکھیں کویشچن نمبر 75 بات آتی ہے شداد۔ شداد کے بارے میں تو شاید آپ نے سنا ہوگا، شداد وہ بادشاہ تھا جس نے مصنوعی جنت بنایا تھا، اور اس جنت کا نام اس نے نام رکھا تھا ارم، باغ ارم، یا محل اس کو کہو، چاہے اس کو محل کے نام سے پکارو، لیکن وہ ایک مصنوعی جنت اس نے بنانے کی کوشش کی تھی، اور جب وہ تیار ہو گئی اور یہ وہاں پر جانے لگے تو جیسے اس نے قدم اندر رکھنے کی کوشش کی تو اس کی روح قبض کی گئی تھی دوستوں۔ شداد کس قوم کا بادشاہ تھا؟ وہ بنی عاد کا بادشاہ تھا۔ آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے۔ اور اس طرح کویشچن نمبر 76 جو ہے نا، شداد نے اپنے عظیم الشان محل بنایا تھا۔ عظیم الشان محل اس کو کہو، یا مصنوعی جنت جس کا نام تھا ارم، باغ ارم، اور یا کہاں پر تھا؟ یہ عدن کے قریب تھا۔ آپشن ڈی اس میں کریکٹ آپشن ہے۔ اور کویشچن نمبر 77 کو دیکھیں دوستوں، کویشچن نمبر 77 کہتا ہے کہ شداد کے عظیم الشان باغ کا نام کیا تھا؟ ابھی بات آ گئی وہی بات، باغ ارم۔ آپشن سی کریکٹ آپشن، آپشن سی ہے۔ اس باغ میں بہت ہر قسم کی فیسلٹیز اس نے رکھی تھی، اور یہ کتنا عرصہ میں تیار ہوا تھا، کتنے بندے اس پہ لگے تھے، اس کے بارے میں انشاءاللہ تعالی آگے کویشچن آ رہا ہے اس میں ڈسکس کریں گے۔ کویشچن نمبر 78 دیکھیں، کویشچن نمبر 78 شداد کی سلطنت کہاں تک پھیلی ہوئی تھی؟ یہ عراق تک پھیلی ہوئی تھی۔ آپشن سی ہے۔ اور کویشچن نمبر 79 کو دیکھیں دوستوں، کویشچن نمبر 79 کس قوم پر ایک شدید طوفان عذاب الہی کے طور پر نازل ہوا تھا؟ وہی بات ہے یہاں آگے نا، بنی عاد، یہ بنی عاد ہے۔ اصل میں بنی عاد پر یہ طوفان کیوں آیا تھا کہ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم کی ہدایت کے لیے بہت نہایت کوشش کی، لیکن چند افراد کو چھوڑ کر کسی نے بھی اس کی تصدیق نہیں کی، اور ان کی نصیحتوں پر یقین نہیں کیا، اور اسے خود سے دور کیا۔ قوم عاد نے حضرت ہود علیہ السلام کی نصیحتوں کو قبول کرنے کے بجائے بت پرستی اختیار کی، اور خدا پرستی چھوڑ کر اس الہی پیغمبر کو انکار اور ہر دن اسے اذیت دیتے رہتے تھے، یہاں تک کہ آسمان پر کالے بادل چھا گئے
اور قومیات کے جاہل لوگ سمجھتے تھے کہ اس سے ہمارے لیے مفید بارش ہوگی، مگر ہود علیہ السلام نے ان کو سمجھایا، کہا کہ یہ بادل رحمت نہیں ہے بلکہ بادل غضب ہے، مگر انہوں نے ہود علیہ السلام کی بات نہ سنی۔ کچھ دیر بعد کیا ہوا کہ ہود علیہ السلام کی بات سچائی میں تبدیل ہو گئی اور تیز ہوائیں چلنے لگی، جس کی رفتار اتنی تیز تھی دوستوں کہ گھوڑوں، مال مویشیوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ مار دیتی۔ 7 دن اور 8 راتیں یہ ہوائیں چلتی رہی، اور اس دوران ریت کا ایک ایسا طوفان اٹھا تمام مکانوں اور انسانوں پر گزرا اور سب لوگ ہلاک ہو گئے، صرف حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے چند اصحاب جنہوں نے ان کی نصیحت کو قبول کیا تھا، انہوں نے پناہ مانگ لی۔ اس طرح کوشچن نمبر 80 کو دیکھیں، بنیاد پر نازل ہونے والا طوفان جاری رہا۔ اب یہ بھی ابھی کو میں نے بتایا تھا کہ 7 دن اور 8 راتیں، تو کریکٹ آپشن بی ہے۔ اور یہ تھی دوستوں آج کی ویڈیو۔ پسند آنے کی صورت میں پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔